अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकात। अमलियात ऑफिशियल चैनल में मैं आप सभी लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज जो अमल मैं आप लोगों की खिदमत में लेके हाजिर हुआ हूँ, बहुत ही उम्दा अमल है। इस अमल को करने के बाद जो चीज़ आपको हासिल होगी, उस चीज़ को हासिल करने के बाद आप इस दुनिया के बेताज बादशाह में शुमार होंगे। आप बड़े से बड़े काम चुटकियों में कर सकेंगे। ये अमल एक तिलिस्मी अंगूठी या फिर तिलिस्मी चादर के हुसूल का है। इस अमल को करने के बाद इस अमल का जो आपको इनाम मिलेगा वो या तो तिलिस्मी चादर होगी या फिर एक तिलिस्मी अंगूठी। ये आपके ऊपर है कि आप शुरू से जिस चीज़ का हुसूल का सोच के चलेंगे, आखिर में आपको वही चीज़ हासिल होगी। आसान सा अमल है, लेकिन इस अमल में एहतियात बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी ऐसी बड़ी चीज़ इतनी आसानी से तो नहीं मिलेगी। उसके लिए आपको थोड़ी मेहनत और थोड़ी हिम्मत तो करनी ही पड़ेगी। अमल निहायत ही आसान है, लेकिन इसके आखिर में जो आपको तोहफ़ा मिलेगा, उससे आप दुनिया का हर मुश्किल से मुश्किल काम, हर तरह का काम कर सकते हैं। पहले मैं आपको इस अंगूठी और चादर के फ़ायदे बता दूं, फिर मैं आपको अमल बताऊंगा। इस अंगूठी या चादर के हुसूल के बाद जब ये आपको हासिल हो जाएगी, तो उससे आप क्या क्या काम ले सकते हैं। वैसे तो आप इस अंगूठी या चादर से दुनिया का हर काम ले सकते हैं। आप इसके इस्तेमाल से लोगों की नज़रों से गायब हो सकते हैं, हवा में परवाज़ कर सकते हैं, और कोई भी दुनिया का कोई भी काम हो मुश्किल से मुश्किल, वो आप इससे निहायत ही आसानी से कर सकते हैं। बस एक ही इसमें शर्त है कि इस अमल के बारे में आपने किसी से कोई ज़िक्र नहीं करना, या इस अमल के बाद जो आपको तोहफ़ा मिलेगा आपने किसी को उसके बारे में नहीं बताना है, वरना उसका आपको नुकसान होगा और आपसे वो चादर या अंगूठी छिन जाएगी हमेशा के लिए। दोस्तों, इस अमल में एहतियात इसलिए ज़रूरी है कि ये बहुत ही जलाली अमल है। इसमें परहेज़ तो किसी किस्म का नहीं है, लेकिन इसमें आपने हिसार ज़रूर करना है। हिसार के बग़ैर इस अमल को करने की कतई कोशिश नहीं कीजिएगा। ये अमल आप अपने घर की छत पे कर सकते हैं। बेहतर होगा कि आप छत पे करें, सबके सोने के बाद, रात के 12 बजे के बाद का ये अमल है। और अगर आप कहीं घर से दूर कर सकें तो वो और ज़्यादा अच्छा है। 41 दिन का ये अमल है। अमल निहायत ही आसान है, लेकिन हिसार इसमें लाजमी है। हिसार के बिना मैं फिर से कहता हूँ, इस अमल को करने की कोशिश बिल्कुल न कीजिएगा। आप इसमें कोई सा भी हिसार कर सकते हैं,
ایک حصار میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ شروع میں 11 بار درود شریف پڑھیں، 11 بار آیت الکرسی اور پھر 11 بار درود شریف، اور اپنے سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے اپنے چاروں طرف گول دائرہ بنا لیں اور اس میں بیٹھ کے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ چلیے چلتے ہیں عمل کی طرف۔ اسکرین پر جو آپ کو یہ عبارت دکھ رہی ہے، میں آپ کو اس کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ مخدوم شاہ دادا میاں درگاہ شاہ مولا، کریم شاہ مستان شاہ شہید مرد جنات۔ ایک بار اور پڑھ کے سنا دیتا ہوں میں آپ کو۔ مخدوم شاہ دادا میاں درگاہ شاہ مولا، کریم شاہ مستان شاہ شہید مرد جنات۔ اس عبارت کو آپ نے رات 12 بجے کے بعد، جب سب سو جائیں، کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرے، آپ نے حصار کھینچنا ہے، اس میں بیٹھ جانا ہے، اور پھر اس عبارت کو آپ نے 3125 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 3125 مرتبہ۔ پہلے 21 دن تو آپ سکون سے یہ عمل کریں گے، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، لیکن 21ویں یوم کے بعد جو روحانی طاقتیں ہیں وہ آپ کو طرح طرح سے تنگ کرنا شروع کر دیں گی، تو آپ کو گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ جو بھی کہیں گی یا کریں گی یا کچھ بھی دکھائیں گی، وہ سب حصار کے باہر دکھائیں گی، یا کچھ بھی ہوگا وہ حصار کے باہر ہوگا۔ آپ نے اس پہ بالکل بھی توجہ نہیں دینی اور اپنا عمل جاری رکھنا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، آپ نے حصار سے باہر نہیں آنا، آپ نے اپنا عمل جاری رکھنا ہوگا۔ ڈر اور خوف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ کوئی بھی ایسی طاقت آپ کو حصار کے اندر کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ تو بس جن افراد میں، جو میرے بھائی ہوں، جن میں اتنی ہمت ہو کہ وہ یہ عمل کر سکیں، ان کو اس عمل کی اجازت ہے، وہ عمل کریں۔ لیکن ایسے میرے بھائی جو کمزور دل کے ہوں، وہ اس عمل کو ہرگز نہ کریں، کیونکہ اس عمل میں رجت کا خطرہ ہے۔ عمل بہت ہی آسان ہے۔ 3125 مرتبہ آپ نے یہ عبارت پڑھنی ہے حصار میں بیٹھ کے۔ 40 دن کا یہ عمل ہے، 40 دن آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے، وقت ایک ہی ہونا چاہیے۔ 41ویں یوم بھی آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ 41ویں یوم آپ کو آپ کی چادر یا انگوٹھی، جو بھی آپ شروع سے عمل کرتے وقت پہلے دن سے جو آپ سوچیں گے کہ مجھے یہ حاصل کرنی ہے، آپ کو وہ مل جائے گی۔ پہلے اپنے مائنڈ کو آپ سیٹ کر لیں کہ آپ نے یہ چیز حاصل کرنی ہے، اس چیز کے لیے آپ اس عمل کو کرنا شروع کر رہے ہیں۔ وہ چیز آپ کو 41ویں یوم یا تو کوئی بزرگ آ کے دیں گے، یا پھر کسی بھی طرح سے آپ کو وہ مل جائے گی۔ آخر میں آپ کو پھر کہتا چلوں کہ اس عمل کے بعد جو بھی چیز آپ کو حاصل ہو، چاہے وہ انگوٹھی ہو یا چادر ہو، آپ نے اس کی بہت حفاظت کرنی ہے، کسی پہ یہ راز ظاہر نہیں کرنا۔ اگر آپ ہوا میں پرواز کرنا چاہیں تو آپ پہلے انگوٹھی یا چادر کو یہ حکم دے دیں
کہ میں جب ہوا میں پرواز کروں تو کوئی بھی مجھے نہ دیکھے، نہ ہی اس چادر یا انگوٹھی کو دیکھے۔ آپ عقل مند ہیں، آپ کو سمجھداری سے اس انگوٹھی یا چادر سے کام لینا ہوگا۔ کسی کے علم میں یہ بات نہ آئے، اس عمل میں کسی بھی قسم کی کوئی شرط نہیں ہے، نہ ہی اس عمل میں کسی بھی قسم کے کوئی خطرہ ہے۔ بس عمل وہ لوگ کریں جن کے دل مضبوط ہوں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ عمل سے متعلق کوئی بھی سوال ہو وہ آپ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ یہ عمل میرے مسلمان بھائی کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے مجھے۔ اللہ حافظ۔